تو اس بات کو آپ کیسے پروف کر سکتے ہیں کہ یہ قرآن جو ہے یہ اللہ کی کتاب ہے پہلے اس بات سوال کا جواب دے دو اس کے بعد پھر آگے بڑھیں گے کیونکہ سوال اتنے ہیں اور ہم روز نہ یہ سوال جھیلتے ہیں بہت عرصے سے جھیل رہے ہیں یہ سوال السلام علیکم یہ اعتراض عام طور پر قرآن کے اوپر کیا جاتا ہے کہ اگر آپ حدیث کو نہیں مانتے تاریخ کو نہیں مانتے تو پھر آپ قرآن کی حقانیت کو ثابت کیسے کریں گے کیونکہ تاریخ سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ قرآن محمد رسول اللہ پر نازل ہوا اور اتنا اتنا الحم سے لے کر ناز تک قرآن ہے جو اللہ نے نازل فرمایا ہے تو اگر آپ ان چیزوں کو نہیں مانتے تو آپ ان کا بھی انکار کر دیجئے کیونکہ یہ بھی تواتو سے چلا آ رہا ہے یا یہ تاریخ کا حصہ رہا ہے تو بات یہ ہے کہ قرآن نے کہیں پر ایسی کوئی دلیل پیش کی ہے کہ قرآن کی حقانیت کو تواتر سے یا تاریخ سے ثابت کرنا کوئی ایک آیت قرآن کے اندر کہ جہاں پر یہ مینشن ہو کہ اللہ کے وصول نے اللہ تعالیٰ نے یہ بیان کیا ہو اپنے وصول کی ذریعے یہ پیغام دیا ہو کہ آپ جب قرآن کی حقانیت کو ثابت کریں تو تاریخ کا سارا لیجئے یا قرآن کو تواتر کے ذریعے ثابت کرنا ہوگا ایسا قرآن کے اندر کہیں بھی ذکر موجود نہیں ہے قرآن کو قرآن کے طریقے سے ہی ثابت کیا جائے گا <coughs> مثال کے طور پر اگر آپ تاریخ کی بات کریں گے میں تو تاریخ کی بنیاد پر ہی اللہ کی کتاب کو کتاب اللہ تسلیم کروں گا تو اس بنیاد پر تو تاریخ مختلف اقوام کی مختلف ہیں مختلف مذاہب کی مختلف ہیں اگر آپ تاریخ کی بنیاد پر اللہ کی کتاب کو ثابت کریں گے تو دوسرے مذہب والا اپنی تاریخ کی بنیاد پر اپنی کتاب کو ثابت کرے گا اگر تاریخ ہی آپ کے درمیان دلیل بن جائے گی تو اگر آپ تواتر کی بنیاد پر قرآن کو ثابت کرنے کا دعویٰ کریں گے تو دوسرا مذہب والا اپنی کتاب کو بھی تواتر کی بنیاد پر صحیح قرار دینے کا پورا حق رکھے گا پھر آپ اس کا رد کیسے کریں گے پھر آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہاں میری تاریخ صحیح ہے میرا تواتر صحیح ہے اور تمہاری تاریخ غلط ہے اور تمہارا تواتر غلط ہے مثال کے طور پر دنیا کے دو بڑے مذاہب یہود اور نصارہ ان کے اندر یہ بات متواتر چلی آ رہی ہے دونوں اس بات پر اتفاق کرتے ہیں کہ عیسیٰ رسول اللہ کو صلیب پر چڑھایا گیا ان کو صلیب پر لٹکایا گیا دونوں کا اجماع ہے اس بات کے اوپر تواتر سے چلا آ رہا ہے تو جو قرآن کو ماننے والے ہیں وہ تو اس کا انکار کرتے ہیں تو کس بنیاد پر جبکہ ایک طرف وہ قرآن کو تواتر کی بنیاد پر حق مانتے ہیں لیکن دوسری جگہ ان لوگوں کو غلط قرار دیتے ہیں جو تواتر اور اجماع کی بنیاد پر عیسیٰ رسول اللہ کو سلی پر چڑھانا صحیح قرار دیتے ہیں تو کیسے آپ اس کو تواتر کو یا تاریخ کو دلیل بنا کر قرآن ثابت کر سکتے ہیں یہ تو ہو ہی نہیں سکتا اگر یہ ہونے لگ جائے تو پھر سب کی کتابیں تاریخ کی ادباس سے صحیح قرار پائیں گے یہ کوئی دلیل نہیں ہے قرآن کو قرآن کے مطابق ثابت کیا جائے گا قرآن نے تو طواتر والی بات کرنے والوں کو تو شدید مضموم قرار دیا ہے مثال کے طور پر قرآن کہتا ہے کہ ہم ان سے کہتے ہیں اتبعو ما انزل انزل اللہ کہ جو کچھ تم پہ نازل کیا ہے اللہ نے اس کی اتباع کرو وہ کیا کہتے تھے بل نتبعو ما الفین علیہ آبانا بلکہ ہم تو ہمارے آبا و اجداد کی اتباع کریں گے یعنی کہ ہم تو اپنے اسلاف کی بیان کردہ تاریخ کے مطابق ہی عمل کرتے رہیں گے ہم تو اللہ کے نازل کردہ کی اتباع نہیں کریں گے تو قرآن تو خود مذمت کرتا ہے تواتر کی تاریخ کی قرآن تاریخ کو دلیل بناتا ہی نہیں ہے تو ہم کیسے جو قرآن کو ماننے والے ہیں وہ تاریخ سے قرآن کو ثابت کر سکتے ہیں سوچنے کی بات ہے جو قرآن نے پیرائے بتائے ہیں اس کی حقانیت کے اس کو بیان کیا جائے گا اس کے مطابق قرآن ثابت کیا جائے گا جا